अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान उस्मान ओमान। हबीब साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से आज अडयाला जेल में PTI की मुज़ाकराती कमेटी के अरकान ने 2 घंटे से ज़ायद वक्त तक मुलाकात की और बानी चेयरमैन को हुकूमत के साथ 3 रोज़ पहले होने वाले मुज़ाकरात के बारे में आगाह किया और उनसे रहनुमाई भी ली। मुलाकात के बाद मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान साहबजादा हामिद रज़ा ने मीडिया को बताया कि PTI के मुतालबात 2 ही हैं और अगले साल 31 जनवरी तक हम मुज़ाकरात की अंजाम तक पहुंचाना चाहते हैं। मुज़ाकरात के कट ऑफ के लिए जो एक टाइम फ्रेम है, जनवरी एंड है, हम 31 जनवरी तक इस मुज़ाकरात को मंतकी अंजाम तक पहुंचाना चाहते हैं। खान साहब ने ये कहा है पाकिस्तान की बका के लिए मैं अपने पर होने वाले कातलाना हमले, अपने साथ रवा रखे जाने वाले हर सलूक को माफ करने के लिए तैयार हूँ। दूसरा मुतालबा जो सियासी असीरान हैं उनकी रिहाई का था। इमरान खान साहब की रिहाई किसी डील के जरिए नहीं होगी। इमरान खान अपने तमाम मुकदमात का सामना अदालतों में करके बाहर आएगा। इससे पहले वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर ने इनफरादी सतह पर इमरान खान से मुलाकात की, जबकि अलीमा खान ने मुलाकात के बाद कहा कि इमरान खान का पैगाम है कि उन्हें बेशक जेल में रखें लेकिन बाकी सियासी कैदियों को रिहा किया जाए। वो कहीं नहीं जाएंगे, ना हाउस अरेस्ट कबूल करेंगे। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह दूसरी जानिब ये कह रहे हैं कि PTI के मुतालबात जब ब्लैक एंड वाइट में आएंगे तभी उनसे इसका तरीक़ाकार भी पूछ लेंगे और हम भी उन्हें लिख कर दे देंगे। उन्होंने ये भी कहा कि PTI से मुज़ाकरात के नतीजे में उन बातों तक पहुँचा जा सकता है जिसमें सबके लिए आसानी हो। आज की एक और अहम खबर सानह 9 मई से मुतालिक है, जिसमें फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल में 60 मुजरिमों को सजाएं दे दी गई हैं। ISPR के मुताबिक फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल ने तमाम शवाहिद की जांच पड़ताल, मुजरिमों को कानूनी हक की यकीनी फराहमी और कानूनी तकाज़ों के मुताबिक कार्रवाई करते हुए सजाएं सुनाई हैं। जबकि वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा है कि 9 मई बानी PTI की साजिश थी। अलबत्ता चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर अली खान ने अपने रद्द-ए-अमल में कहा कि मुज़ाकरात और सुप्रीम कोर्ट में मिलिट्री कोर्ट्स पिटीशन के होते हुए सज़ा सुनाने का ये मुनासिब वक्त नहीं था। इन सज़ाओं के खिलाफ PTI अपील दायर करेगी। अमरीका, बरतानिया और यूरोपीय यूनियन की तशवीश के बावजूद अब तक 85 मुजरिमों को फौजी अदालतों ने सज़ाएं सुनाई हैं। तो क्या इमरान खान का केस मिलिट्री कोर्ट में जा सकता है? मुज़ाकरात के मंतकी अंजाम तक के लिए 31 जनवरी की तारीख देने की क्या वजह है? और ख्वाजा आसिफ जो बानी PTI को इसराइली असासा करार दे रहे हैं, ऐसे बयानात की सूरत में क्या लगता है कि हुकूमत खुद मुज़ाकरात को सबोताज करना चाहती है? इसी सारे सूरत हाल पर हम बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा आमिर डोगर साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। आमिर डोगर साहब, आप लोग मुज़ाकरात में सियासी कैदियों की रिहाई का मुतालबा रख रहे हैं, जबकि आज हम देख रहे हैं मिलिट्री कोर्ट में मज़ीद 60 लोगों को सज़ाएं सुना दी गई हैं। अता तारड़ साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि अब अगली बारी खान साहब की है क्योंकि मास्टरमाइंड वो है 9 मई के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल, ये हुकूमत का दौरा मेयार है और ये मुनाफकत है कि एक तरफ मुज़ाकरात का दौर शुरू हुआ है और दूसरी तरफ जिस पर पूरी दुनिया चीख रही है, सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल करके उन पॉलिटिकल कारकुनों को जो एहतजाज के जरिए अपना हक मांग रहे थे उनको सख्त से सख्त सजाएं दी जा रही हैं और जिस पर पूरी दुनिया और तमाम जो ह्यूमन राइट्स के इदारे हैं, सिविल सोसाइटी के लोग हैं, वो सब अपना तशवीश का इजहार भी कर चुके हैं और अपने खदशात का इजहार भी कर चुके हैं। ये जो अभी आपने कहा कि वो एहतजाज कर रहे थे, खाली एहतजाज नहीं था, बाज जगह तोड़ फोड़ भी हुई, मुजस्समे भी तोड़े गए, गेट भी तोड़े गए, इस तरह की आग भी लगी। तो ये भी मामला तो हुए थे। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल आग भी लगी, एहतजाज भी हुआ, तोड़ फोड़ भी हुई, लेकिन उसके लिए आपके कानून में संगीन सजाएं, संगीन दफात, FIRs में कानून में गुंजाइश है कि आप जितनी मर्जी सजा दें और आप वो सजा उनको स्पेशल कोर्ट्स में, जहां पिछले 2.5 साल से मेरे समेत हजारों कारकुन जो है वो ट्रायल्स फेस कर रहे हैं मुख्तलिफ मुकदमात का, जो हमें सियासी इंतकाम की बुनियाद पर बनाए गए हैं, तो वो मुकदमा भी हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है कि वही उनके बनने चाहिए थे। और जो तोड़ फोड़ हुई, जो जलाओ घराव हुआ, जो पब्लिक प्रॉपर्टीज को अगर आग लगाई गई, तो उसमें कोई दूसरी राय नहीं कि मैं उसकी मजम्मत करता हूं,
لیکن وہ اسباب کیوں بنائے گئے, وہ حالات کیوں پیدا کیے گئے, اور دوسرا میں سمجھتا ہوں اس سے پہلے کیوں نہیں آپ ایک جوڈیشل کمیشن بنا دیتے, ایک فیئر جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ اس بات کا فیصلہ کرے کہ 9 مئی کو جو ہوا وہ اس کے کیا حقائق ہیں. ایک دن تو آخر قوم کے سامنے جب یہ جبر کے بادل چھٹیں گے سچ آئے گا نا, آج نہیں تو کل. تو کیا اس سے بڑھ کر جو 26 نومبر کو کیا اس پر بھی کسی نے اس طرح سے بات کی ہے کھل کر, جس طرح آپ نے فوراً ابھی مجھے انٹرپٹ کر کے کہا ہے؟ اس پر بھی بات کرنے کی حوصلہ ہونا چاہیے, جرأت ہونی چاہیے کہ پاکستان کے اندر کبھی مارشل لاؤ میں بھی اس طرح نہیں ہوا جو ماحول آپ نے آج بنا دیا گیا ہے کہ کوئی شخص اپنا حق بھی نہ مانے, آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو سزائیں آج سنائی گئی ہیں کیا یہ مذاکرات کے ماحول کو سبوتاج کریں گی یا اس کو متاثر کریں گی, یا مذاکرات کو آپ جاری رکھیں گے؟ دیکھیں میں تو ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ مذاکرات جنگ کے اندر بھی جب حالت جنگ ہوتی ہے اور دونوں طرف سے گولہ باری ہوتی ہے اور جنگ میں لوگ مارے جا رہے ہوتے ہیں بڑی تعداد پر, تو مذاکرات تو اس وقت بھی جاری رہتے ہیں. تو اور بڑی بڑی جنگوں کا فیصلہ بھی بالآخر ٹیبل پر بیٹھ کر ہی ہوتا ہے. تو مذاکرات جاری رہنے چاہیے اگر حکومت کی نیت اس میں مخلص ہے, مخلصانہ اگر وہ چاہتے ہیں. لیکن خواجہ آصف صاحب کا جو بیان ہے, اب خواجہ صاحب کو کیا پتہ, کیا پتہ بزرگ ہیں ہمارے کہ آج وہ شخص جس کو پوری دنیا جو ہے ایک پاپولر لیڈر کے طور پر جانتی ہے, آپ جتنا مرضی دبا لیں, جتنا مرضی ہراساں کر لیں, خوفزدہ کر لیں, جتنی مرضی سزائیں دے دیں, لیکن پوری دنیا بھی جانتی ہے اور پاکستان قوم بھی جانتی ہے کہ عمران خان اور اس کی پارٹی کے ساتھ جو سیاسی تاریخ کی بدترین انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے, یہ وہ ظلم ہے جو ایک دن تو انشاءاللہ ختم ہوگا نا. اچھا یہ بتائیے گا کہ آج بھی ہم نے دیکھا کہ جب مذاکرات, آپ کی مذاکراتی ٹیم اڈیالہ جیل گئی تو اس سے پہلے علی امین گنڈا پور صاحب نے الگ سے ملاقات کی عمران خان صاحب سے. تو یہ کیا 2 الگ الگ ٹریک ہیں مذاکرات کے کہ علی امین گنڈا پور کہیں سم سارٹ آف ڈائلاگ کر رہے ہیں جس کے لیے وہ علیحدہ سے عمران خان صاحب سے ہدایات لینے آئے ہیں, اور دوسرے ہماری پبلک کی کنزمپشن کے لیے ہو رہے ہیں جو پارلیمنٹ کے بلڈنگ کے اندر ہو رہے ہیں اور وہاں پہ کچھ ڈیفرنٹ بات چل رہی ہے؟ نہیں, کہیں کسی حد تک تو آپ کی بات میں وزن بھی ہے کہ کہیں لنک تو ہے نا ان مذاکرات کا, اور کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں جو پس پردہ بھی بیک ڈور پہ بھی رابطہ چل رہا ہے, اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ اس رابطے کی ہی وجہ سے بالآخر یہ بیٹھک ہو رہی ہے اور میٹر بھی وہی لوگ کرتے ہیں. تو علی امین آج اکیلے گئے اور انہوں نے کوئی خاص ایسی بات ضرور کی ہوگی اس کے حوالے سے ہی جو جہاں پر علی امین صاحب بھی کچھ لوگوں کے رابطے میں یقیناً ضرور ہوں گے. لیکن علی امین صاحب اکیلے ملے یا مذاکراتی کمیٹی ملے, مقصد تو سب کا ایک ہی ہے کہ ہمارے وہ 3 مطالبات ہیں, اگر حکومت ان کو مانتی ہے, اور جیسا کہ بانی چیئرمین نے بھی کہا کہ مجھے اپنی رہائی عزیز نہیں ہے, میں تو اپنے کارکنوں کی بات کرتا ہوں اور ان بے گناہ شہریوں کی بات کرتا ہوں جن کا ڈاکٹر صاحب اسی پہ ہم پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ یہ جو خان صاحب نے کہا ہے کہ انہیں ہاؤس اریسٹ بھی قبول نہیں ہے اور انہیں کے پی کی کسی جیل میں جانا بھی قبول نہیں ہے, یہ پیغام حکومت نے دیا ہے؟ نہیں, یہ سوشل میڈیا کی اور میڈیا کی ساری باتیں ہیں اور کیا سرائیاں ہیں. ابھی ایسی فی الحال میں سمجھتا ہوں کوئی بات نہیں ہے, لیکن یہ آپشن ضرور ہو سکتی ہے. لیکن 26 نومبر سے پہلے عامر صاحب ایک ایسی بات ہوئی تو تھی کہ 26 نومبر سے یعنی 24 نومبر سے پہلے یقیناً وہ تو یہ بات ضرور ہوئی تھی کہ اس میں خان صاحب کو وہ شفٹ کر رہے تھے غالباً بنی گالا, یعنی یہ آفر تھی بنی گالا وہ شفٹ کر رہے تھے, ایسی بات پہلے تو ہوئی تھی. لیکن وہ بات بھی توڑ نہ چڑھ سکی. ٹھیک, اچھا اب یہ بتائیے گا عامر صاحب کہ جب بھی مذاکرات شروع ہوتے ہیں تو ایک فضا تو بنتی ہے, اور آج ہم دیکھ رہے ہیں
کہ جب مذاکرات کی پہلی نشست ہوئی تو اس میں ایک بات سامنے آئی کہ عمران خان صاحب کا اور مذاکراتی ٹیم کا رابطہ تسلسل کے ساتھ رہنا چاہیے. تو آج ہم نے اس کا آغاز تو دیکھ لیا کہ ملاقات ہو گئی. یہ بتائیے گا کہ آپ پارٹی کے قومی اسمبلی میں چیف وپ بھی ہیں اور پھر آپ ایک پرانے پولیٹیکل کارکن ہیں. کیا گراؤنڈ پہ کوئی پی ٹی آئی کے کارکنوں کے لیے کوئی نرمی پیدا ہوئی ہے؟ کچھ نہیں جی، بالکل نہیں. آج آپ نے جو سزائیں ہوئی ہیں ان کا حال بھی دیکھ لیں، اور آج بھی ہمیں کسی جگہ پر بھی کوئی بھی احتجاج، کوئی بھی اپنا حق آزادی کا استعمال کرنے کی، اپنی رائے استعمال کرنے کی کوئی اجازت نہیں ہے. خاص طور پہ پنجاب آج بھی عملاً پولیس اسٹیٹ بنا ہوا ہے. ماشاء اللہ تو نہیں ہے، لیکن قانون آج بھی معطل ہے، بند ہے، سسپینڈ ہے، اور ہم تمام جو ہمارے حقوق ہیں آپ کے سامنے جن کو سلب کر دیا گیا. ابھی ایسے کوئی ماحول نہیں ہے، اور نہ ہی اس کی کوئی ہمیں آگے کوئی امید نظر آ رہی ہے. رانا ثناء اللہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف سے مذاکرات میں ان باتوں تک پہنچا جا سکتا ہے جس میں سب کے لیے آسانی ہو. کیا ایسی کوئی چیز پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایکسیپٹیبل ہوگی؟ جی دیکھیں نا، اگر آپ نے دیکھیں، یہ تو ابھی تو خیر بہت ارلی ہے. پہلی جو ملاقات ہوئی ہے اس میں ابتدائی چیزیں جو ہیں وہ ڈسکس ہوئی ہیں. اب دوسری ملاقات میں ریٹن فارم میں ہماری کمیٹی حکومت کی کمیٹی کو دے گی. تو دیکھیں، اگر راستہ آپ نکالنا چاہیں اور اگر حکومت کی نیت صاف ہو تو راستہ تو نکالا جا سکتا ہے. اس میں بہت ساری چیزیں ہیں، بہت ساری آپشنز ہیں جو ہمارے ذہن میں بھی ہے. ایسا راستہ جس میں حکومت کے لیے بھی کچھ آسانی ہو، کیا وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے قابل قبول ہوگا؟ اور آج وہ آپشنز خان صاحب سے بھی ہماری کمیٹی نے ڈسکس کی ہوں گی. یہ آگے چل کر پتہ چلے گا کہ کون سی ایسی چیز ہے کہ جس کے اوپر ہماری اور حکومت کی کسی ایک پوائنٹ کے اوپر بیٹھ کر ہماری کوئی رضامندی ہو سکتی ہے. عامر صاحب، ابھی یہ باتیں ساری ایک بات امریکہ سے بھی آ رہی ہے. امریکہ کے نامزد، امریکہ کے جو منتخب صدر ہیں ان کے نامزد کردہ جو نمائندے ہیں رچرڈ گرینل، وہ تو باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. آپ کو ایسا نہیں لگ رہا کہ آپ کے خلاف بھی وہی بیانیہ بنے گا جو آپ نے مارچ 2022 میں پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے یا اپنے خلاف جو تحریک عدم اعتماد پیش کرنے والوں کے خلاف بنایا تھا؟ تو آپ کے خلاف بھی اسی طرح کا اگر بیانیہ بنایا جائے کہ آپ بھی امریکہ کی مدد سے آ رہے ہیں تو کیا یہ درست ہوگا؟ دیکھیں، اگر انہوں نے اپنی آبزرویشن دی ہے جس کے اوپر کل سے بڑی واویلا ہے الیکٹرانک میڈیا میں، سوشل میڈیا میں بھی، تو انہوں نے صحیح بات کہی ہے. اور انہوں نے اس پس منظر میں جو ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ہوا اور جو عمران خان صاحب کے ساتھ ہوا اس پر بات کی ہے. اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ ہم پچھلے 75 سالوں سے امریکنز کے کنٹرول میں ایک طرح سے ہیں. ہماری نا آزاد خارجہ پالیسی ہے اور بہت ساری حکومتیں بنائی اور گرائی جو جاتی ہیں اس میں ایک ایکسٹرنل فیکٹر تو ہے، اور اس میں ویسٹ اور امریکہ کا ایک بڑا رول تو رہا ہے. لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ اگر خان صاحب کو کوئی ریلیف ملے، ان کی کوئی رہائی ہو، تو پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق ہو. عدالتوں کو اتنا آزاد اور خود مختار ہونا چاہیے کہ پاکستان کو کسی کی جانب دیکھنا ہی نہ پڑے. جب رول آف لا ہوگا، انصاف ہوگا، میرٹ پہ فیصلے ہوں گے، میرٹ پہ مقدمات بنائے جائیں گے اور میرٹ پہ سزائیں دی جائیں گی، تو میرا خیال ہے پھر کسی ایکسٹرنل فیکٹر کی ضرورت ہی نہیں رہے گی. ہمیں اپنی عدالتی نظام پر انحصار کرنا چاہیے، اپنے انصاف کے نظام کو بہتر کرنا چاہیے، جو کہ ہم آج جو جس دور میں ہم گزر رہے ہیں، اتنا بدترین عدالتی نظام جو کہ مفلوج ہو کر رہ گیا. سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھی جس طرح سے 2-3 حصوں میں تقسیم کر کے 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے اس کو ختم کر دیا. وہ صرف ایک نام کی ایک بلڈنگ رہ گئی ہے. اس کے اندر جو فیصلے ہیں وہ جس طرح سے ہو رہے ہیں، جس طرح سے وہ کرائے جا رہے ہیں، جس طرح لکھوائے جا رہے ہیں، اور پھر ان پر جو عمل درآمد ہو رہا ہے، سب سے بڑا المیہ وہ آپ کے سامنے ہے. اتنا جنگل کا ماحول، جنگل کا قانون، تو پاکستان جیسے ایک اتنے بڑے عظیم ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے
وہ دکھ کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو سکتا. آپ کے بیانات کو اگر میں خود آپ کی بہت ساری ویڈیوز چلا دوں تو ایسا معلوم ہوگا ہمیں کہ آپ نے بنیادی طور پر 8 فروری 2024 کے بعد 3 موقف اختیار کیے تھے. آپ نے کہا تھا کہ جو ہم اس اسمبلی کو نہیں مانتے، ہم مذاکرات کریں گے تو اسٹیبلشمنٹ سے کریں گے. دوسرا آپ نے کہا تھا کہ ہمارا مینڈیٹ چرایا گیا ہے، لہٰذا یہ حکومت لیجیٹمیٹ نہیں ہے. اور تیسری بات آپ کی تھی کہ کمیشن 9 مئی پر بنایا جائے. موقف تو جی میں صرف عرض سن لیجئے، لیکن آپ بتائیں یہ جو آپ نے، اور پھر آپ کا لیٹلی موقف تھا 26ویں آئینی ترمیم پہ. بات کس سے کریں؟ نہیں اب آپ بتائیں نا کہ جس سے لڑائی ہوتی ہے بالآخر اسی کے ساتھ ہی بیٹھنا پڑتا ہے نا. میں صرف آپ سے یہ عرض کرنا، میں جو میرا ہوتا ہے بات تو اسی سے کرنی پڑتی ہے نا. خاکسار کا سوال سن لیجئے. اس تناظر میں میں آپ سے سمجھنا یہ چاہتا ہوں کہ کیا اس سے یہ سمجھا جائے کہ پی ٹی آئی نے اپنے کچھ مطالبات پس پشت ڈال دیے اور 9 مئی اور 26 نومبر کو ٹاپ پہ رکھا، تو اس سے پہلے کچھ ایسا ہو چکا ہے کہ پی ٹی آئی نے جس کے نتیجے میں یہ کنسیشن دی ہے؟ اگر میں یہ سمجھوں تو کیا میں غلط سمجھ رہا ہوں یا ٹھیک سمجھ رہا ہوں؟ نہیں، 26 نومبر کا جو واقعہ ہے وہ تو کیونکہ بالکل کرنٹ واقعہ ہے، اور وہ تو ایسا واقعہ کہ جس کو کبھی نہیں کوئی بھلائے گا، اور یہ سوال ساری زندگی ہم پوچھتے رہیں گے کہ آخر آپ نے گولی کیوں چلائی اور وہاں بے گناہ شہریوں کیوں ہوا. اسی طرح جو ہمارا 8 فروری کو مینڈیٹ چرایا گیا، پاکستان کی تاریخ میں ماضی میں بھی الیکشن رگ تھے، 10-15-20% جرلو پھیرا جاتا تھا، لیکن اس بار تو جو آوے کا آوا ہی بگاڑ دیا گیا فارم 47 کے ذریعے. وہ مینڈیٹ کی واپسی کا مطالبہ بھی ہمارے ان 3 مطالبات میں شامل ہے، اور کارکنوں کی رہائی بھی شامل ہے. اور آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں کہ فارم 47 پہ لولی لنگڑی حکومت بنائی گئی جی، جو مصنوعی آکسیجن کے ذریعے چلائی جا رہی ہے، اور ان کے اندر اپنے پلے ان کے کچھ نہیں ہے. آپ بھی جانتے ہیں کہ انہوں نے کتنی سیٹیں جیتی اور کتنی سیٹیں ان کو دی گئیں. آپ بھی جانتے ہیں کہ آج تک ہماری اسپیشل سیٹس ہمیں نہ دی گئیں سپریم کورٹ کے حکم کے باوجود، اور پچھلے 2-3 مہینے میں الٹا 5 سیٹیں ہماری اور چھین لی گئیں. اور پھر جو 5 ایم این ایز ہمارے 26ویں ترمیم پہ جس طرح ان کو اغوا کر کے ان سے ووٹ لیا گئے. اور اس کے علاوہ بھی ابھی بھی 15 سے 20 ایم این ایز پنجاب کے ایسے ہیں جن پر پریشر برقرار ہے کہ آپ یا تو استعفے دیں، ہم آپ کو ری الیکٹ کرا کر آئیں گے، یا آپ کسی الگ سے کسی گروپ کا ایک حصہ بن جائیں، ورنہ آپ کے اوپر جو مقدمات ہیں، آپ کے ساتھ جو سختی ہے، وہ برتاؤ جو چل رہا ہے مسلسل، وہ اسی طرح جاری و ساری رہے گا. اور وہ 20 ایم این اے ہمارے پنجاب کے، جن میں سے 15-16 آج بھی ہیں جو عرصہ دراز سے ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، جلا وطنی کی زندگی گزار رہے ہیں. ان کے نام ECLs پہ ہیں، ان کی تمام چیزیں اٹیچ کر لی گئی ہیں، جائیداد کاروبار ان کے بند ہیں، مقدمات ان کے اوپر ڈالے گئے ہیں صرف اس لیے کہ آج وہ وفاداری چینج کریں. اگر وہ وفاداری چینج کر دیتے ہیں تو یکا یک وہ پھر سب کچھ ان کا ٹھیک ہو جائے گا. عامر ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا، خان صاحب نے مذاکرات کے سلسلے میں ٹائم فریم پر بڑا زور دیا تھا، اور آج بتا دیا ہے صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے کہ 31 جنوری تک ہم چاہتے ہیں کہ معاملات منطقی انجام تک پہنچ جائیں. جس قدر تلخیاں ہیں، جس قدر معاملات خراب ہیں، کیا اتنے کم وقت میں منطقی انجام تک پہنچ جائیں گے معاملات؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میرا خیال ہے مہینہ سوا مہینہ ہے، اگر وہ چاہیں ایک دن میں بھی پہنچ سکتے ہیں، اگر چاہنے والے چاہیں، جن کے پاس اصل طاقت ہے. اور یہ ٹائم بڑا اچھا ٹائم ہے، کیونکہ خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ پہلے بھی آپ جانتے ہیں جب باجوہ صاحب تھے اور جس طرح ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کر اس سارے عمل کو چلایا گیا، تو اب بھی جو ایک اعتماد کا فقدان تو ہے نا. تو ٹائم فریم اس لیے دیا گیا ہے کہ تاکہ اگر وہ سیریس ہیں مذاکرات کرنے میں اور چاہتے ہیں کہ ملک میں سیاسی عدم استحکام جو ہے وہ ختم ہو، کوئی معاشی استحکام آئے، سیاسی استحکام آئے، جو ملک کے اندر جو گو کی صورتحال ہے اس سے ملک کو باہر نکالا جائے، تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو بالآخر ہوش کے ناخن لے کر
सीरियस होकर एक इतनी बड़ी अपोजिशन को, और जिसके साथ इतना जुल्म और बर्बरियत जारी है 2.5 सालों से, आपको आखिर उनकी आवाज पे कान तो धरने पड़ेंगे। ठीक है, बहुत बहुत आज नहीं तो शुक्रिया कल। मलिक आमिर डोगर साहब, आप प्रोग्राम में मौजूद थे। एक ब्रेक हम लेंगे नाज़िन, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो हबीब साहब से गुफ्तगू करेंगे। वेलकम बैक नाज़िन। हबीब साहब, खान साहब ने मुज़ाकरात के हवाले से टाइम फ्रेम भी दे दिया है, दूसरी तरफ हम देख रहे हैं मुतालबा है सियासी कैदियों की रिहाई, लेकिन आज मिलिट्री कोर्ट से सजाएं भी हो गई हैं और इसकी टाइमिंग पर भी सवालात उठाए जा रहे हैं। जहाँ तक मिलिट्री कोर्ट से सजाओं का ताल्लुक है तो उसे मुज़ाकरात से जोड़ के नहीं देखना चाहिए। अच्छा। उसकी वजह यह है कि मिलिट्री कोर्ट्स पहले से काम कर रही थी और मिलिट्री कोर्ट्स का मामला सुप्रीम कोर्ट में है, और सुप्रीम कोर्ट का जो आईनी बेंच है उसने इजाज़त दी थी कि आप फैसले सुना दें। मशरूत इजाज़त। जी, मशरूत इजाज़त दी थी। उन्होंने कहा था कि आप फैसले सुना दें, जो रिहा होते हैं वो रिहा हो जाए, जिनको आप सजा समझते हैं कि देनी है तो उनको तो जेलों में भेजा जाए। ठीक है। उसकी वजह कानूनी नहीं थी, उसकी वजह इंतज़ामी थी। इंतज़ामी वजह ये थी कि जैसे हसन न्याजी के वालिद और हमारे मोहतरम हफीजुल्लाह न्याजी साहब जो हैं वो अदालत में गए थे और उन्होंने कहा था कि जनाब मेरी तो बेटे से मुलाकात होना भी मुश्किल है और दीगर मामलात हैं, तो आप सजाएं ही सुना दें ताकि हम आगे चलने वाले बने। और इस तरह के कई मामलात हुए थे। तो आपको याद होगा इब्तिदा में कुछ लोगों ने लिख के भी अदालत में दिया था, अगर आपको याद होगा। तो जब बिल्कुल शुरू में, जी बिल्कुल शुरू में, कि जनाब आप हमें सजाएं, आप हमें होने दें ताकि हम प्रोसेस से गुजर जाए। ठीक है। तो एक तो ये मामला उससे जुड़ा हुआ है, ना कि मुज़ाकरात से जुड़ा हुआ है। ठीक तो इसको मुज़ाकरात पे असरअंदाज नहीं होना चाहिए और ना ये होगा। और आप अभी जैसे आमिर डोगर साहब भी कह रहे थे कि मुज़ाकरात अपनी रफ्तार पर चलते रहेंगे। तो क्योंकि वो मामला सुप्रीम कोर्ट में है और सुप्रीम कोर्ट में जब फैसला होगा चीजें वाज़ेह हो जाएंगी। ठीक है। दूसरा, जहां तक टाइम फ्रेम का जिक्र आपने किया उस्मा, मुज़ाकरात कभी भी इनडेफिनिट पीरियड ऑफ टाइम के लिए नहीं हो सकते। ये नहीं हो सकता कि आप गुफ्तन बराए गुफ्तन करते रहें, कि आप बैठें और जनाब चाय पिएं, खाना खाएं और खाना खा के चले जाएं और उसके बाद कहें कि जनाब मुज़ाकरात हो गए हैं हमारे। मुज़ाकरात को कहीं ना कहीं कंक्लूड होना होता है और बेहतरीन तरीका उसका यही है और बड़ा अच्छा टाइम है कि 31 जनवरी तक ये कंक्लूड हो जाए। और इसमें मुज़ाकरात को अगर कहीं फैलाना है तो उसको फैला भी लिया जाए। फैल तो काफ़ी गए हैं, काफ़ी बड़ी बड़ी कमेटियां हैं। और इसका आगे एक तरीकाकार हो सकता है कि जब बाकायदा स्ट्रक्चर्ड मुतालबात सामने आएंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और फिर कुछ स्ट्रक्चर्ड मुतालबात गवर्नमेंट के सामने आए तो उस पर आप फिर विद इन आप सब कमेटीज भी बना सकते हैं। जी ठीक है। आप उसमें ये कर सकते हैं कि अच्छा ये मसला इसको ये कमेटी तय कर लेगी, इसको ये कमेटी तय कर लेगी और हम बाकी जो लोग हैं वो इस कमेटी पे इससे बात आगे बढ़ाते। तो आप जब जितना स्ट्रक्चर करेंगे उतने ही आराम से ये मामला आगे बढ़ता जाएगा। और टाइम फ्रेम को बेहतर बनाने के लिए आज इमरान खान ने जो बहुत पॉलिटिकल काम किया है वो ये है कि उन्होंने अपनी जात को बाहर निकाल लिया। जी। उन्होंने कहा है कि जनाब ना मुझे कोई रियायत चाहिए, ना मुझे बनी गाला जाना है, ना मुझे पेशावर जाना है, ना कहीं और जाना है। मैं अपने मामलात को इन मुज़ाकरात से अलग करता हूँ। सही है, ठीक है। तो मुज़ाकरात वो कामयाब होते हैं जिनमें अफराद की जात बाहर निकल जाए। सही है। साहिबाने मामला दूर निकल जाएंगे तो मुज़ाकरात कामयाब हो जाएंगे। और हमें तवक्को रखनी चाहिए कि जिस तरह इमरान खान साहब ने अपनी जात को इन मुज़ाकरात से निकाला है, दीगर भी कोई जात शरीफ बीच में डिस्कस नहीं हो रही। अच्छा, लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब तो बड़े गैर जिम्मेदाराना बयानात दे रहे हैं। अगर इस तरफ से जिम्मेदारी का मुजाहरा हो रहा है तो इधर से कुछ गैर जिम्मेदाराना बयानात भी आ रहे हैं। ऐसे मौके पर ऐसे बयानात उन्हें देने चाहिए कि फिर इंटरनेशनली जवाब तलबी भी हो रही हो। ख्वाजा आसिफ साहब जो दिल चाहे कहें, जो दिल में आता है कहें, जिसके बारे में आता है कहें, वो उनका वक्त गुजर चुका है। अच्छा। अब उनके किसी कहे का कोई असर नहीं है। अच्छा। वो महज एक आध टीवी चैनल पे टिकर चल जाएगा। ठीक है। कुछ बात बढ़ जाएगी। हाँ। ख्वाजा आसिफ इस खेल में नहीं है। अच्छा, ये बात समझ लीजिए। हबीब साहब, अफगानिस्तान के मामले पर तो आपकी एक किताब भी है। अफगानिस्तान का ये जो इस वक्त मामला चल रहा है, इमरान खान साहब ने भी आज कहा है कि बातचीत से हल होना चाहिए। सादिक खान साहब अफगानिस्तान में मौजूद भी हैं और उनके बारे में ये कहा जाता है कि वो बड़ी अच्छी गिरफ्त रखते हैं मामलात पर। देखिए, जो अफगानिस्तान का मामला है ना, अगर तो आप उसको उस तरीके से तय करेंगे कि आप उसको अपने दीगर पड़ोसियों की तरह एक पड़ोसी समझेंगे तो फिर तो ये मामला कभी हल नहीं होगा। फिर आप तय कर लें, क्योंकि फिर जैसे मशरकी पड़ोसी है हमारा भारत,
اگر آپ نے افغانستان کو اس کے برابر رکھ کے سوچنا ہے تو اس کا مطلب ہے آپ نہایت غلطی کر رہے ہیں، غلطی نہیں حماقت کر رہے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ نے ایران کو اور افغانستان کو ایکویٹ کر کے سوچنا ہے تو بھی غلطی ہے۔ افغانستان کا پاکستان کے ساتھ تعلق ایک یونیک تعلق ہے، ایک ایسا تعلق ہے جو انگلی میں اور ناخن میں ہوتا ہے۔ یہ ہم ایک دوسرے سے جدا ہو کے نہیں رہ سکتے، ہم تمام بچے ہیں جن کے سر جڑے ہوئے ہیں۔ ہمیں جب الگ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو پھر ایک تکلیف دہ امر ہے، اور ہم دونوں الگ الگ شخصیات ضرور ہو سکتے ہیں لیکن ہم ایک ہی گھر کے لوگ ہیں۔ تو لہٰذا افغانستان کے ساتھ جب معاملہ کرنا ہے تو وہ بھائیوں کی طرح کرنا ہے، برادرانہ کرنا ہے، اسے محاربانہ یا حریفانہ معاملہ نہیں کرنا۔ ہم نے افغانستان سے کوئی مقابلہ نہیں کرنا، نہ افغانستان کا ہمارے ساتھ کوئی مقابلہ ہے۔ ٹھیک ہے، ہم نے معاون ایک دوسرے کے ہو کے، اور سب سے چونکہ ہم بڑے، ہم چونکہ ان سے کچھ بہتر پوزیشن میں ہیں، تو ہمیں معاون بن کے جب ہم اس معاملے کو حل کرنا ہے، اور جب ہم یہ طے کر لیں گے تو افغانستان کا معاملہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ لمبا نہیں ہے، یہ سیکنڈز کا معاملہ ہے۔ مل جل کر معاملے کا حل نکالنا ہے۔ ایک بریک یہاں پر ناظر، اور بریک کے بعد ہم ملٹری کورٹس کے فیصلے کے معاملے پر بات کریں گے۔ ماہر قانون سعد رسول پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، مزید 60 افراد کو سانحہ 9 مئی میں ملٹری کورٹس نے آج سزا سنا دی ہے۔ اسی ساری صورتحال پر ہم بات کریں گے۔ ماہر قانون سعد رسول ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں۔ سعد، آج 60 لوگوں کو سزائیں ہوئی ہیں، اس سے پہلے بھی 25 لوگوں کو سزا ہو چکی ہے۔ اب اگلا پروسیس اس کا کیا ہوگا؟ یہ لوگ اب سول کسٹڈی میں آ جائیں گے اور پھر ان کے حوالے سے اپیل دائر کی جا سکے گی؟ جی بہت شکریہ عثمان، بالکل یہی پروسیس ہے۔ میں اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کرتا چلوں جی کہ جب تک ان کا ٹرائل چل رہا تھا، جب تک یہ زیر ٹرائل تھے، تو اس وقت تک تو جو انسٹیٹیوشن ٹرائل چلا رہا تھا، اگر اینٹی ٹیررزم کورٹ ہو تو پولیس کے پاس یا دیگر ایف آئی اے اور دیگر لوگوں کے پاس لوگ حراست میں ہوتے ہیں، کیونکہ یہ ملٹری ٹرائل تھا تو اس میں لوگ متعلقہ کسٹڈی کے اندر تھے۔ اب جب کہ لوگوں کو سزائیں ہو گئی ہیں تو جن جن کو بھی سزا ہوئی ہے ان کو اپنی سزا کے مطابق کچھ کا جن کی مدت پوری ہو چکی ہے سزا کی، شاید انہیں رہا کر دیا جائے، اور باقی لوگوں کو جیل کے اندر شفٹ کر دیا جائے گا۔ تو اس کے بعد ان کے پاس ایک اپیل کا پروسیس ہے۔ تھوڑی سی ڈسٹنکشن یہ ہے، تھوڑا سا فرق ریگولر اپیل میں اور ان اپیلوں میں تھوڑا سا فرق ہے۔ اچھا، جو ریگولر کرمنل کیسز کی اپیل ہوتی ہے اس کا ہمارے قانون کا ایک فریز ہے کہ اپیل از اے کنٹینیویشن آف دا ٹرائل، یعنی کہ اپیل اسی ٹرائل کی اگلی قسط ہے۔ اپیل کے اندر تمام ایویڈنس واپس دیکھی جا سکتی ہے، تمام ایویڈنس پڑھی جا سکتی ہے، جرا واپس پوری تفصیلی طور پہ اپیلوں کے اندر جو ریگولر اپیلیں ہوتی ہیں ان میں پڑھی جاتی ہے، ایویڈنس کو دیکھا جاتا ہے، جج صاحب ایویڈنس کے مطابق اپنا نیا فیصلہ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ ملٹری ٹرائلز کے اندر تھوڑا سا ایشو یہ ہے کہ جو میرٹس ہیں کیس کے وہ کم دیکھے جائیں گے، ان کے اوپر زیادہ غور نہیں کیا جائے گا، کیونکہ ملٹری ٹرائل ہوا ہی اس لیے کہ ان کے میرٹس اوپن کورٹ کے اندر نہیں آرگیو کیا جا سکتے، اس کے اندر کچھ سیکرٹس ہیں، کچھ دیگر چیزیں ہیں، اسی بیسس کے اوپر تو ملٹری ٹرائل ہوا۔ تو اپیل کے اندر زیادہ جو چیز چیک ہوگی وہ یہ ہے کہ کیا ان تمام لوگوں کو جن کو اب سزا ہو چکی ہے، کیا ان کا رائٹ آف فیئر ٹرائل دیا گیا تھا، کیا ان کے پاس وکیل میسر تھا، کیا ان کو اپرچونٹی دی گئی کہ آپ کے خلاف جو ایویڈنس ہے وہ ان کو دکھائی جائے اور کہا جائے کہ اس کے خلاف آپ اگر کوئی گواہ پیش کرنا چاہتے ہیں کیا گواہ پیش کرنے کا موقع دیا گیا۔ یہ جو ڈیو پروسیس کی ریکوائرمنٹس ہیں اس کے اوپر زیادہ اپیل کا سٹریس ہوگا۔ جو میرٹس ہیں وہ ملٹری ٹرائل کے میرٹس یوزلی اپیل کے اندر واپس ڈسکس نہیں ہوتے۔ تو یہ بتائیے گا ساتھ کہ بعض معاملات میں اپیل جو معاملہ ہے وہ سپریم کورٹ تک چلا جاتا ہے، کیونکہ آرمی ایکٹ تو کہتا ہے کہ اپیل جائے گی چیف آف آرمی اسٹاف کے پاس، تو کیا یہاں سے پہلے چیف آف آرمی اسٹاف اس پہ فیصلہ کریں گے اور پھر یہ آگے سپریم کورٹ میں جائے گی، یا یہیں سے بھی سپریم کورٹ جا سکتی ہے؟ کیونکہ ایک مقدمہ تو خود سپریم کورٹ کے سامنے موجود ہے، ریویو ہے اگرچہ وہ معاملہ۔ حبیب صاحب، اس کے اندر ہمیں تھوڑا سا فرق سمجھنا پڑے گا۔ جو ویسے تو اس کے خلاف ایک اپیل ملٹری کے اندر ہوتی ہے، جس کے بعد جو کہ چیف آرمی اسٹاف نیچرلی اس کے اوپر اس اپیل کے اوپر کسی کو کہتے ہیں کہ سنیں، اور اس کے خلاف ایک مرسی کی پٹیشن بھی یعنی کہ معافی کی پٹیشن بھی چیف آرمی اسٹاف کے پاس ہو سکتی ہے۔ یہ تمام وہ چیزیں ہیں حبیب صاحب جن کے اندر میرٹس آف دا کیس کو دیکھا جا سکتا ہے، یعنی کہ
चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के पास वापस मेरिट्स को कि जी मैं वहां मौजूद नहीं था या मैंने ये काम नहीं किया, कोई भी शख्स वापस आर्ग्यू कर सकता है। जब ये मिलिट्री का अपना इंटरनल प्रोसेस पूरा हो जाए या कोई शख्स कहे कि मैंने मिलिट्री का इंटरनल प्रोसेस के ऊपर अपील नहीं करनी, मैं मेरिट्स पे बात नहीं करना चाहता, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि मेरे जो कानूनी हकूक थे जो आईने पाकिस्तान के नीचे मुझे आर्टिकल 10 के नीचे, आर्टिकल 10A के नीचे दिए जाने थे, या जो इंटरनेशनल कमिटमेंट्स के नीचे किसी भी शख्स के हुकूक होते हैं, अगर कोई शख्स उनके ऊपर अपील फाइल करना चाहे, उनकी बेसिस पे अपील फाइल करना चाहे, तो वो अपील चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के पास नहीं होती, वो वाली अपील हाई कोर्ट में होती है और हाई कोर्ट से फिर सुप्रीम कोर्ट में होती है। मैं अभी साहब इसकी आपको थोड़ी सी आपकी इजाजत से एग्जांपल दूं कि एपीएस पेशावर के बाद भी बहुत सारे लोगों ने अपील्स फाइल की थी, उन लोगों को जिनको हमने आइन के अंदर तरमीम करके मिलिट्री कोर्ट से सजाएं दी थी। वो अपीलें जब उन लोगों ने अपनी अपीलें मेरिट्स के ऊपर वापस आर्ग्यू नहीं की, या बहुत कम लोगों ने की, और बहुत सारे लोगों ने इस बात के ऊपर अपील फाइल की, पहले पेशावर हाई कोर्ट के अंदर और फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर, कि हमें जो हमारे ड्यू प्रोसेस के राइट्स हैं, हमें वकील तक प्रॉपर्ली रसाई नहीं दी गई, हमें बहस करने का मौका नहीं दिया गया, हमारे एविडेंस को अप्रिशिएट नहीं किया गया, हमें गवाह पेश करने का मौका नहीं दिया गया। ये तमाम ग्राउंड्स लेके बंदा चीफ आर्मी स्टाफ के पास ये अपीलें फाइल नहीं होंगी, इन ग्राउंड्स के ऊपर अपीलें हाई कोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट में होंगी। और ये भी वाजे करता जनरल हबीब साहब कि आपको याद होगा कि उनमें से बहुत सारे तकरीबन 100 के करीब मुल्जिमान को उस वक्त के चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट वकार सेठ साहब ने रिहा कर दिया था, और उनमें से चंद जिनको कन्विक्शन हुई थी उनके बिहाफ पे मरहूम आसमा जहांगीर सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेश हुई थी और सुप्रीम कोर्ट ने कुछ लोगों को रिहा कर दिया था। जी, अच्छा, ये प्रेसिडेंस मौजूद है। अच्छा, ये बताइए, आपने आलमी सतह की बात भी की कि जो इंटरनेशनल कन्वेंशंस है या इंटरनेशनल जो दीगर इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो हमने साइन कर रखे हैं और इनकी तौसीक भी कर रखी है, क्या ये इंस्ट्रूमेंट्स और इस तरह के कन्वेंशंस और मुआहिदे, क्या सुप्रीम कोर्ट भी उनको मद्देनजर रखते हुए फैसला करेगी जो आइंदा जो मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से जो फैसला करना है सुप्रीम कोर्ट ने? जी बिल्कुल, ना सिर्फ कि वो उनको मद्देनजर रखते हुए फैसला करेगी, बल्कि सुप्रीम कोर्ट की अपनी जजमेंट, शैला ज़ियाद केस 1994 सुप्रीम कोर्ट का शैला ज़ियाद केस है, जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ने वाजे किया कि उस पे लाजिम है, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी हाई कोर्ट के ऊपर भी लाजिम है कि वो इंटरनेशनल राइट्स जिनको पाकिस्तान, जिनकी सिग्नेटरी है, वो कन्वेंशंस, वो इंटरनेशनल मुआहदे जिनको पाकिस्तान ने बतौर रियासत साइन किया हुआ है, कि उनको प्रॉपरली इम्प्लीमेंट करे। सुप्रीम कोर्ट ने इसको 2 पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। सुप्रीम कोर्ट कहती है शैला ज़िया की जजमेंट के अंदर कि वैसे तो हुकूमत को चाहिए कि वो डोमेस्टिक कवानीन के अंदर इस तरह की कानून साजी करे कि हमारे जो डोमेस्टिक कवानीन हैं वो इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक हों, लेकिन अगर किसी वजह से सुकम भी रह जाए तो शैला ज़िया के केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है कि फिर भी सुप्रीम कोर्ट पे लाजिम है कि वो पाकिस्तान की इंटरनेशनल कमिटमेंट्स को प्रॉपरली अप्लाई करे तमाम लोगों के ऊपर जिनका इस तरह का ट्रायल किया गया है। इसके अंदर कोई दो राय नहीं। सुप्रीम कोर्ट बल्कि शुरू ही 2 बातों से करेगा। सुप्रीम कोर्ट में 2 बातें सिर्फ टेस्ट होंगी। एक ये कि क्या आर्टिकल 10A का ड्यू प्रोसेस पाकिस्तान के आइन के नीचे पूरा किया गया, और दूसरा ये कि हमारी जो इंटरनेशनल कमिटमेंट्स हैं हम उनको कहीं वायलेट तो नहीं कर रहे। तो ये जो आलमी सतह पर एतराज़ात आ रहे हैं कि मुल्ज़िमों को जो उसका ट्रांसक्रिप्शन है वो यानी वो फराहम नहीं किया गया या वो आम नहीं किया गया, आम लोगों को मुकदमा सुनने की इजाज़त, मुकदमे की समाअत के दौरान मौजूद रहने की इजाज़त नहीं दी गई, तो दी जाती आम तौर पर मिलिट्री कोर्ट्स में। तो क्या ये जो मामलात इंटरनेशनली उठ रहे हैं ये हमारी अदालतों में भी उठाए जाएंगे? बिल्कुल हबीब साहब, जिस तरफ आपने इशारा किया, इस कानून को कहते हैं ICCPR। ये पाकिस्तान की वो कन्वेंशन, ये इंटरनेशनल कन्वेंशन ऑन पॉलिटिकल राइट्स एक कन्वेंशन है जिसको कि पाकिस्तान समेत दुनिया के तकरीबन 150 ममालिक ने साइन किया हुआ है। इसके अंदर हमने इंटरनेशनल कम्युनिटी से गारंटी दी हुई है कि हम अपने तमाम लोगों को जो सिविलियंस हैं उनको जो भी ट्रायल करें, मिलिट्री करें या नॉन मिलिट्री करें, हम उस ट्रायल को ओपन करेंगे, उस ट्रायल के अंदर ड्यू प्रोसेस रखेंगे, और जो जज की तैनाती होगी, यानी जो भी उसका फैसला कर रहा होगा, वो कोई हुकूमत के ताबे अफसर नहीं होगा, वो एक इंडिपेंडेंट फोरम होगा। अभी रिसेंटली भी हबीब साहब आपने देखा कि जो यूरोपियन यूनियन की तरफ से GSP+ के
पर्सपेक्टिव से जो प्रेस रिलीज भी जारी हुई उसके अंदर भी इन दो बातों की निशानदही की गई। उन्होंने कहा कि हमें इसमें मसला ये लगता है कि ये ICCPR के आर्टिकल 14 की वायलेशन है, और दो वजूहात उन्होंने खास तौर पे पेश की। एक ये कि जो जज इसका फैसला कर रहा था वो इंडिपेंडेंट नहीं था, वो एक फौजी अफसर था, और फौज ऑलरेडी कह चुकी थी कि इसके अंदर हमने ICCPR की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस वगैरह सुनी ली हैं। और दूसरा वो ये कहते हैं कि पब्लिक की और मीडिया की रसाई नहीं थी इस ट्रायल के अंदर। ये दोनों बातें जो EU ने अपनी प्रेस रिलीज के अंदर की हैं, ये ग्राउंड्स फॉर्म करेंगी इन तमाम लोगों की हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के अंदर अपीलों। अच्छा, ये भी बता दें साथ कि अब ऑनवर्ड्स अपील से लेकर आगे तक ये कितना टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है? देखिए, क्योंकि अपीलें मेरिट्स के ऊपर तो आर्ग्यू होनी नहीं हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के अंदर, क्योंकि ये अपीलें ड्यू प्रोसेस पे और आईनी और इंटरनेशनल हुकूक के बेसिस के ऊपर आर्ग्यू होनी है। तो जब कानूनी पॉइंट्स आर्ग्यू होने हों और फैक्ट्स ज्यादा ना आर्ग्यू होने हों, को पेचीदा हकायक के अंदर अदालत ना जाए, सिर्फ कानून का उसमें मुआवजा करना हो, तो यूजुअली ये अपीलें बड़ी जल्दी डिसाइड हो जाती हैं। जिस वजह से 16 दिसंबर 2014 को APS पेशावर का दिलखरोश सानिया पेश आया। हमने उसके बाद 2015 के शुरू में आईनी अमेंडमेंट की, और 2015 के एंड तक उनमें से कुछ अपीलें हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुकी थी। बहुत शुक्रिया साद रसूल, आप प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद है। प्रोग्राम का वक्त खत्म। नाज़रीन, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगले हफ्ते। अल्लाह ने के बाद।